अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री में इससे पहले हमने कंपाउंड्स के बारे में डिटेल से पढ़ा था। आज का हमारा टॉपिक है मिक्सचर्स। तो मिक्सचर की डिफिनीशन है, अ मिक्सचर इज़ मेड ऑफ टू और मोर सब्सटेंसेस दैट आर नॉट केमिकली कंबाइंड। मिक्सचर वो चीज़ है जो दो या दो से ज़्यादा चीज़ों से बना हो और वो केमिकली भी कंबाइन ना हो। कंपाउंड में हमने पढ़ा था कि केमिकली कंबाइन होते हैं, मतलब कि जिसमें इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग हो या ट्रांसफ़र हो। मिक्सचर में हम चीज़ों को दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को बस सिर्फ मिला देते हैं, आपस में मिला देते हैं, तो मिक्सचर बन जाता है। मिक्सचर में कंसिस्ट ऑफ एलिमेंट कंपाउंड्स आर बोथ। मिक्सचर में एलिमेंट्स भी हो सकते हैं, कंपाउंड भी हो सकते हैं, या दोनों भी हो सकते हैं। एग्जाम्पल है एयर, हवा। अब हवा भी एक मिक्सचर है गैसों का, जिसमें ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है और दूसरी गैसेस भी होती हैं। जबकि ऑयल एंड वाटर, अगर आप वाटर में ऑयल को डालें तो ऑयल उसमें डिज़ोल्व नहीं होता, बल्कि दो लेयर्स बन जाएंगे, ऊपर ऑयल होगा और नीचे वाटर, जिसको आप आसानी से अलग भी कर सकते हैं। और सैंड एंड वाटर, सैंड रेत को जब आप पानी में डाल देते हैं, अगर वाटर में आप सैंड यानी रेत को डाल दें तो ये भी सिर्फ हमने इसको मिला दिया, कोई कंपोजिशन फिक्स कंपोजिशन नहीं है, रेशो बाई मास नहीं है, केमिकली नहीं है, बल्कि उसमें नज़र भी आ रहा है सैंड और आप उसको आसानी से सेपरेट भी कर सकते हैं। तो ये जस्ट दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को आपस में मिलाना है और मिक्सचर बन जाता है। फिर प्रॉपर्टीज ऑफ मिक्सचर में, द कंपोनेंट्स ऑफ मिक्सचर आर नॉट इन अ फिक्स रेशो। जैसे कि यहाँ पे एक्सप्लेन हो गया है कि ये मिक्सचर के कंपोनेंट्स, अज्जा, ये फिक्स रेशो में नहीं होती। अगर आप वाटर में 2 टीस्पून 2 चम्मच शुगर डाल देते हैं और इसे सोल्यूशन बनाते हैं, तो लाजमी नहीं कि हर बारी हर बंदा इसको इसी 2 टीस्पून और एक जैसे मिकदार में क्वांटिटी में वाटर में इसको मिक्स करेगा, बल्कि इसकी कोई ख़ास फिक्स रेशो नहीं होती। इसकी जगह पे आप 5 टीस्पून भी डाल सकते हैं शुगर, और वाटर को आप 1 लीटर भी कर सकते हैं। तो इसमें कंपाउंड की तरह कोई फिक्स रेशो नहीं होती। दे हैव नॉट शार्प मेल्टिंग पॉइंट एंड बॉइलिंग पॉइंट। कंपाउंड में हमने पढ़ा था कि उसका फिक्स एक रेंज में ही होता है, जिस तरह वाटर का 100 सेंटीग्रेड पे होता है तो उस पर वो बॉयल हो जाता है। जबकि मिक्सचर का अगर 15 से 60 और 70 के ड्यूरेशन में इसका बॉइलिंग शुरू हो जाता है, तो ये फिक्स नहीं होता। थर्ड नंबर, मिक्सचर आर नॉट रिप्रेजेंटेड बाय केमिकल फार्मूला, और मिक्सचर का कोई केमिकल फार्मूला भी नहीं होता। इसके ज़्यादातर सारी चीज़ें अपोजिट है कंपाउंड के। मिक्सचर का कोई केमिकल फार्मूला नहीं होता। और एक इसमें पॉइंट के द कंपोनेंट्स ऑफ मिक्सचर रिटेन देयर प्रॉपर्टीज। द कंपोनेंट्स ऑफ मिक्सचर रिटेन देयर प्रॉपर्टीज। मिक्सचर जिन चीज़ों से, जिन अज्जा से बना होता है, तो मिक्सचर बनने के बाद भी वो अज्जा अपनी खुसूसियात को बरकरार रखते हैं। जैसे कि अगर आप वाटर में शुगर को डाल दे तो मिक्सचर बनने के बाद भी वो शुगर का जो स्वीट टेस्ट है वो बाद में भी आपको फील होगा, और वाटर भी आपको लगेगा कि पानी है, नज़र भी आ रहा है और महसूस भी होता है कि पानी और शुगर दोनों का उसमें अपना टेस्ट और अपनी उसकी पहचान बरकरार रहती है। तो मिक्सचर बनने के बाद जो कंपोनेंट्स आपस में मिलते हैं, बनने के बाद भी, मिक्सचर बनने के बाद भी उनकी खुसूसियात बरकरार रहती हैं। फिर सेपरेशन ऑफ मिक्सचर बाय फिजिकल मेथड्स, आप इसको सेपरेट कर सकते हैं आम तरीक़ों से, जैसे कि डिस्टिलेशन हुआ। अब जो ज़मीन से क्रूड ऑयल निकलता है, पेट्रोलियम का क्रूड ऑयल जो खाम तेल होता है, उसको बाद में रिफाइनरी में साफ़ करते हैं, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से ही उसको अलग किया जाता है। उसमें से पेट्रोलियम भी निकलता है, उससे डीजल भी निकलता है, केरोसिन ऑयल भी निकलता है, और आखिर में तारकोल वगैरह जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो इससे एक ही क्रूड ऑयल से सेपरेट हो जाती है। फिल्ट्रेशन है,
فلٹریشن آپ فلٹر کر سکتے ہیں. اگر آپ نے واٹر میں سینڈ ڈال دیا یا سٹون ہے تو آپ اس کو فلٹر کر سکتے ہیں. فلٹر پیپر سے آپ اس کو فلٹر کر سکتے ہیں، اور واٹر سے نیچے چلا گیا فلٹر پیپر سے، اور سینڈ یا کوئی بھی چیز اس فلٹر پیپر کے اوپر رہ جائے گا. تو فزیکل میتھڈ سے آپ اس کو سپریٹ کر سکتے ہیں. ایواپوریشن ہے، ایواپوریشن مطلب بخارات ہونا، تو اس کو بھی آپ کر سکتے ہیں. ایواپوریشن میتھڈ میں اگر آپ کے پاس ہے واٹر میں سالٹ ہو اور اسی میں ایک ساتھ سینڈ بھی ہو، ابھی 3 چیزیں ہیں، اس کو آپ فلٹر کر سکتے ہیں. پہلے آپ اس واٹر کو، جس میں سالٹ تو ڈیزول ہو گیا اور سینڈ بھی ہے، اس کو آپ فلٹر پیپر اور فنل سے، یہ فنل ہوگا فلٹر پیپر رکھ کے آپ نے اسی کو، جس میں سالٹ بھی ڈیزولڈ ہے سینڈ بھی ڈیزولڈ ہے واٹر ہے، یہ آپ اس پہ ڈالیں گے تو یہ ڈراپ وائز یہاں پہ آ جائے گی. تو یہ اس فلٹر پیپر کے اوپر سینڈ رہ جائے گا جو فلٹر ہو گیا، اور اس واٹر میں اب جو واٹر ہے اس میں پلس سالٹ بھی ہے. تو جب آپ اس کو کسی بیکر میں یہ جو سالٹ ملا پانی ہے اس کو آپ ہیٹ کریں گے تو یہ واٹر جو ہے یہ ایواپوریٹ ہو جائے گا بخارات میں. اور آپ دیکھیں گے، یا چائنا ڈش پہ بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں، اگر چائنا ڈش پہ کریں زیادہ بہتر، تو اس پہ سالٹ وائٹ کلر میں وہ سالٹ نیچے رہ جائے گا. تو ایواپوریشن سے بھی کر سکتے ہیں. میگنیٹائزیشن میں یہ ہے کہ اگر آپ سینڈ ہے اور پلس اس میں آپ جو آئرن فلنگز ہے یا پیسز ہیں اس کو آپ اس میں مکس کریں تو میگنیٹ سے آپ اس کو الگ کر سکتے ہیں. تو یہ عام فزیکل میتھڈز ہے جس سے آپ کمپوننٹس آف مکسچر کے کمپوننٹ اجزاء کو آپ آسانی سے سپریٹ کر سکتے ہیں. پھر آتا ہے ٹائپس آف مکسچر میں ہوموجینیس مکسچر. ہومو مطلب سیم، ہوموجینیس مطلب سیم کائنڈ، ایک ہی قسم کے. دا مکسچر وچ ہیو سیم کمپوزیشن تھرو آؤٹ اٹس ماس، وہ مکسچر جس کی کمپوزیشن، جس کی بناوٹ ایک جیسی ہو پورے اس کے ماس میں، اس کو ہوموجینیس مکسچر کہتے ہیں. فار ایگزامپل ٹیبل سالٹ ان واٹر، اگر آپ واٹر میں ٹیبل سالٹ کو مکس کرتے ہیں سالٹ کو، تو یہ مکمل اس میں کمپلیٹلی ڈیزالو ہو جاتا ہے اور وہ نظر بھی نہیں آتا. اور اس کا مطلب یہ بھی ہے دیکھیں کہ یہاں پہ بھی باٹم میں بھی اگر آپ اس کو مکس کر دیتے تو ہر جگہ اس کی کمپوزیشن سیم ہوگی، اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ نمک کا ہی ہوگا. تو تھرو آؤٹ اٹس ماس جو ہے یہ سیم ہوگا، اس میں مکمل ڈیزالو ہو جائے گا، نظر بھی نہیں آتا، اور اس کا ٹیسٹ ہر جگہ سے، یہاں پہ بھی، اوپر باٹم میں بھی، سائڈوں پہ بھی، اس سولوشن میں یہ ایک جیسا ہی ہوگا، اس کی کمپوزیشن، اس کی بناوٹ. اور پھر اس قسم کے جو یہ بن جاتے ہیں اس کو پھر مکسچر کو سولوشن کہتے ہیں، یہ سولوشن ہے. اور ہیٹروجینس مکسچر، ہیٹرو مین ڈفرنٹ، دا مکسچر وچ ڈز ناٹ ہیو یونیفارم کمپوزیشن تھرو آؤٹ ماس، وہ مکسچر جس میں کمپوننٹس، جو کمپوزیشن ہے مکسچر کا وہ ایک جیسا نہ ہو، وہ ڈفرنٹ ہو، تو اس کو ہیٹروجینس مکسچر کے. فار ایگزامپل جو سیلڈ ہے، جس کو جو سلاد ہے، سلاد میں دیکھیے اس میں ٹومیٹوز، آنینز، ساری چیزیں، اس کی کمپوزیشن ایک جیسے اتنی الگ الگ پڑے ہوتے ہیں، اور آپ اس کو آسانی سے ریموو بھی کر سکتے ہیں، سپریٹ بھی کر سکتے ہیں، تو ساری چیزیں نظر بھی آتی ہیں، وہ ایک یونیفارملی نہیں ہوتی کمپوزیشن. سینڈ اینڈ واٹر اگر ہو تو سینڈ اینڈ واٹر میں، یہ سینڈ اور واٹر میں آپ اگر واٹر ہیں اور اس میں سینڈ ڈالیں تو سینڈ بھی اس میں نظر بھی آ رہا ہے، واٹر بھی نظر آ رہا ہے، اس کی کمپوزیشن یونیفارم نہیں ہوتی. اس کے علاوہ دیکھیں اس سسپینشن جو ہے، اس قسم کے ہیٹروجینس مکسچر سسپینشن، آپ اس کی مثال لیتے ہیں. سسپینشن اگر آپ نے دیکھو جو بچوں کی میڈیسن ہوتی ہیں یہ پاؤڈر شکل میں جو ڈرائی ملتا ہے، اور پھر بعد میں اس میں نیم گرم پانی ڈالتے ہیں، تو اس پہ بھی لکھا ہوتا ہے یہ سسپینشن لکھا ہوتا ہے، اور پھر اس پہ یہ لکھی بھی ہوتی ہے کہ شیک ول بیفور یوز، شیک ول بیفور یوز، یعنی استعمال کرنے سے پہلے اس کو اچھی طرح ہلائے تاکہ وہ جو سسپینڈڈ پارٹیکلز ہیں، وہ ذرات ہیں، اس میں اچھی طرح سے مکس ہو جائے. تو ہیٹروجینس مکسچر میں مکسچر کی کمپوننٹس کی
یہ ایک جیسی کمپوزیشن نہیں ہوتی اس مکسچر کی، بلکہ ہر ایک کمپوننٹ الگ الگ نظر بھی آتا ہے اور اپنے وجود کو، اپنی پراپرٹیز کو الگ الگ ریٹین یا برقرار رکھتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔